अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू आर ऑल डूइंग ग्रेट। आज की हमारी वीडियो टीचिंग प्रैक्टिसेस के हवाले से है। इसमें हम ये जानेंगे कि कौन सी ऐसी बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं जिनको यूज़ करके कोई भी टीचर अपनी टीचिंग को इफ़ेक्टिव बना सकता है, या कौन सी ऐसी टीचिंग प्रैक्टिसेस हैं जिनको क्लासरूम ऑब्जर्वेशन करते वक्त मद्देनज़र रखना चाहिए। तो देयर आर टोटल 11 प्रैक्टिसेस जिनको यूज़ करके कोई भी टीचर अपनी टीचिंग को इफ़ेक्टिव बना सकता है। और मैं आपको ये बताता चलूँ कि स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट पंजाब ने अपनी कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट के अंदर भी इन प्रैक्टिसेस को शामिल किया हुआ है। तो स्टार्ट करते हैं। ये जो प्रैक्टिसेस हैं ये बेसिकली 5 मेजर पार्ट्स पे कंसिस्ट कर रही हैं, जो कि हैं लेसन फैसिलिटेशन, चेक्स फॉर अंडरस्टैंडिंग, फीडबैक, क्रिटिकल थिंकिंग और क्लासरूम कल्चर। अब इनको हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। पहला है लेसन फैसिलिटेशन। लेसन फैसिलिटेशन के अंदर जो पहली प्रैक्टिस आ रही है वो है लेसन ऑब्जेक्टिव्स, यानी सबक के मकासद। बेसिकली इसमें टीचर ने एक्सप्लिसिटली आर्टिकुलेट करना होता है अपने लेसन के ऑब्जेक्टिव्स को, और उनको रिलेट करना होता है क्लासरूम एक्टिविटीज़ से। यानी कि जो उसके ऑब्जेक्टिव्स हैं, क्या वो उनको एक्सप्लिसिटली आर्टिकुलेट कर रहा है, उनको बयान कर रहा है, और उसकी जो क्लासरूम की एक्टिविटीज़ हैं और वो एक्टिविटीज़ भी उनसे रिलेट कर रही हैं कि नहीं कर रही। यानी बच्चों को ये बताना कि आज हमारे लेसन के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं और हम ये ऑब्जेक्टिव्स कैसे अचीव करेंगे। यकीनन आपके जहन में ये सवाल आएगा कि ये बताना क्यों ज़रूरी है, यानी लेसन के ऑब्जेक्टिव्स बच्चों को बताना क्यों ज़रूरी है। तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि रिसेंटली एक तहकीक हुई है जिससे ये बात सामने आई है कि जब हम ये जानते हैं कि हम क्या सीखने जा रहे हैं, तो हम ज़्यादा अच्छे तरीके से वो चीज़ सीख सकते हैं। तो इससे इससे ये पता चला कि लेसन के ऑब्जेक्टिव्स बच्चों को बताना बहुत ज़रूरी है ताकि वो अच्छे तरीके से जान सकें। सेकंड टीचिंग प्रैक्टिस है जी, टीचर एक्सप्लेनेशन इज़ क्लियर एंड करेक्ट। यानी जो टीचर बच्चों को पढ़ा रहा है वो क्लियर भी हो और करेक्ट भी हो, यानी आसान और दुरुस्त उसकी टीचर जो है वो वजाहत कर रहा है। टीचर जो है वो उसके लिए आसान अल्फाज का इस्तेमाल कर रहा है, और टीचर खुद वाजिया है, खुद क्लियर है कि वो क्या चीज़ पढ़ा रहा है, ताकि वो जो पढ़ा रहा है वो बच्चों को अच्छे तरीके से समझ भी आ सके और वो दुरुस्त भी हो। थर्ड टीचिंग प्रैक्टिस है जी मेकिंग कनेक्शन, यानी रवाबत बनाना। मेकिंग कनेक्शंस बेसिकली वो है कि टीचर जो है अपना जो उसका आज का जो टॉपिक है उस टॉपिक को कैसे रिलेट करता है बच्चों के प्रीवियस नॉलेज के साथ, या वो रिलेट करता है बच्चों की डेली लाइफ के साथ, या वो उसको रिलेट करता है किसी अदर कंटेंट नॉलेज के साथ। तो जो उसका टॉपिक है उससे रिलेटेड जो बेस्ट पॉसिबल है उसके साथ वो उसका कनेक्शन बिल्ड करेगा, ताकि बच्चों की अंडरस्टैंडिंग जो है वो अच्छी हो सके। कनेक्शन बिल्ड करना क्यों ज़रूरी है? कनेक्शन बिल्ड करना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारा दिमाग जो है वो उस चीज़ को आसानी से समझ लेता है जिससे मिलता जुलता इल्म दिमाग के अंदर पहले से मौजूद हो। यानी दिमाग के जो खुलिये हैं वो उनके अंदर जो पहले से इल्म मौजूद हो और उससे रिलेटेड कोई इल्म मज़ीद जाता है तो वो उनको उनकी कोरिलेशन अच्छी से हो जाती है और वो उनको अच्छे तरीके से वो जल्दी से समझ आता है। फोर्थ प्रैक्टिस है जी मॉडलिंग। Modeling basically modeling related to teacher model by enacting, thinking aloud or showing final product expected of the students। यानी टीचर कोई भी अमल स्टेप बाय स्टेप करके और ख़ुद समझा के बयान करता है बच्चों को, ताकि बच्चे भी इसी तरह कर सकें, या टीचर बच्चों को मुतवक्किल रिज़ल्ट दिखा सके। यानी टीचर बच्चों को कोई काम खुद से करके और साथ सिखाता है ताकि बच्चे भी उसको उसी तरह फॉलो कर सकें। मॉडलिंग की बेसिकली 2 पार्ट्स हैं, एक है इनेक्टिंग और दूसरा है थिंकिंग अलाउड। इनेक्टिंग मीन अमल करके दिखाना, टीचर खुद से उसके ऊपर अमल करके दिखाता है बच्चों को। और थिंकिंग अलाउड मीन अपने ख्यालात बताना, टीचर अपने ख्यालात बताता है उस चीज़ के बारे में जो वो समझाने जा रहा है। तो इस तरह ये लेसन फैसिलिटेशन हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। टीचर ने जितना बच्चों को फैसिलिटेट करना है लेसन के हवाले से, वो जो है प्रैक्टिसेस के ज़रिए, इन 4 प्रैक्टिसेस के ज़रिए वो फैसिलिटेट कर देता है। उसके बाद बात स्टार्ट होती है चेकिंग की, अंडरस्टैंडिंग की। यानी टीचर ने ये चेक करना होता है कि बच्चों की अंडरस्टैंडिंग लेवल क्या है, बच्चे किस तरह उस चीज़ को समझ पाए हैं। तो जो हमारी नेक्स्ट प्रैक्टिस है वो चेक फॉर अंडरस्टैंडिंग है। इसके अंदर जो पहली प्रैक्टिस आ रही है, जो बेसिकली प्रैक्टिस नंबर 5 कंसिडर की जाएगी, वो है फॉर्मेटिव असेसमेंट। यानी
طلبہ کو سمجھ بوجھ کا معیار جاننا، یعنی ٹیچر یہ جاننے کی کوشش کرے گا کہ بچوں کا انڈرسٹینڈنگ لیول کیا ہے، اور اس کے لیے وہ ڈفرینٹ کویسچنس کے ذریعے بچوں سے یہ چیز جاننے کی کوشش کرے گا کہ کیا بچے وہ سمجھ پا رہے ہیں جو میں سمجھا رہا ہوں، کیا ایسا تو نہیں ہے کہ میں لیکچر کمپلیٹ کر چکا ہوں اور ابھی تک بچوں کو کچھ سمجھ نہیں آئی ہے۔ تو فارمیٹیو اسیسمنٹ کا بیسیکلی پرپز یہی ہوتا ہے کہ آپ ود دا پیسج آف ٹائم بچوں سے کویسچن کریں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ بچے آپ کے ساتھ چل رہے ہیں یا کہ نہیں چل رہے، تاکہ آپ اپنا لیکچر جب کمپلیٹ کر چکے ہوں تو آپ کو اس وقت یہ نہ پتہ لگے کہ اس وقت بچوں کو کچھ سمجھ نہیں آیا۔ تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ ود دا پیسج آف ٹائم بچوں سے کویسچن کرتے رہیں تاکہ بچے آپ کے ساتھ ساتھ چلتے رہیں۔ چیکس فار انڈرسٹینڈنگ میں جو اگلی پریکٹس ہے وہ مانیٹرنگ ہے، یعنی ایک تو ہم فارمیٹیو اسیسمنٹ کے ذریعے بچوں کا انڈرسٹینڈنگ لیول چیک کر سکتے ہیں، دوسرا ہم مانیٹرنگ کے ذریعے، یعنی جب بچے کوئی بھی ایکٹیویٹی کر رہے ہوتے ہیں، ادھر اٹس انڈیویجول ایکٹیویٹی اور اٹس اے گروپ ایکٹیویٹی، تو اس ایکٹیویٹی کے دوران بچوں کو مانیٹر کیا جاتا ہے تاکہ اس چیز کا اندازہ لگایا جا سکے کہ جو چیز بچوں کو ہم نے سمجھائی ہے وہ ان کو اسی طرح سمجھ آئی ہے یا کہ نہیں، کیونکہ جو وہ ایکٹیویٹیز کلاس کے اندر کر رہے ہوتے ہیں بچے، وہ ایکٹیویٹی ریلیٹ کر رہی ہوتی ہے اس لیسن سے، تو اگر بچوں کو انڈرسٹینڈنگ ٹھیک ہوئی ہے تو ایکٹیویٹیز بھی پراپر اسی طریقے سے کر رہے ہوں گے۔ تو بیسیکلی جو مانیٹرنگ ہے اٹس آلسو اے پارٹ آف چیکنگ فار انڈرسٹینڈنگ۔ جو نیکسٹ ہماری پریکٹس ہے وہ ہے ایڈجسٹ ٹیچنگ ٹو دا لیول آف اسٹوڈنٹس، یعنی جب ٹیچر اس بات کا اندازہ لگا لیتا ہے ود دا ہیلپ آف فارمیٹیو اسیسمنٹ اور مانیٹرنگ کہ جو میں نے سمجھایا ہے وہ شاید بچوں کو صحیح طرح سمجھ نہیں آیا، یا میرے جو پڑھانے کا انداز تھا وہ بچے اس کو فالو نہیں کر پائے، تو ٹیچر کیا کرتا ہے، ٹیچر اپنی ٹیچنگ کو ایڈجسٹ کرتا ہے، ٹیچنگ کے لیول کو ایڈجسٹ کرتا ہے اسٹوڈنٹس کے معیار کے مطابق، یعنی اسٹوڈنٹ کے مطابق اس کو ایڈجسٹ کرتا ہے۔ اس کا بیسٹ وے یہ ہے کہ جو کلاس کے اندر سلو لرنرز ہوتے ہیں، ٹیچر کو اپنا ٹیچنگ کا لیول جو ہے ان کے معیار تک ایڈجسٹ کرنا چاہیے۔ تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو باقی اچھے بچے ہیں، یعنی جو ایکٹیو بچے ہیں، وہ تو چیزوں کو پک کر ہی لیں گے، لیکن جو اگر سلو لرنرز کے معیار تک ٹیچر اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر لیتا ہے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ پوری کلاس کو وہ ساتھ لے کے چل سکتا ہے۔ اگلی ہماری پریکٹس ہے فیڈ بیک۔ فیڈ بیک مینز پرووائڈنگ اسپیسیفک فیڈ بیکس ٹو اسٹوڈنٹس، یعنی بچوں کو کسی بھی ایکٹیویٹی کے حوالے سے ایسا فیڈ بیک دیں تاکہ ان کی غلط فہمیاں دور ہو جائیں اور ان کی کریکشنز بھی ہو سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ان کی کامیابیوں کے بارے میں بھی ان کو بتا سکیں۔ تو فیڈ بیک جو ہے وہ بہت ضروری ہوتا ہے اس کے لیے۔ نیکسٹ ہماری پریکٹس ہے جی کریٹیکل تھنکنگ کے حوالے سے۔ کریٹیکل تھنکنگ از ویری امپورٹنٹ، اس کریٹیکل تھنکنگ پہ بہت زیادہ فوکس کرنا چاہیے۔ اس کے حوالے سے جو دو پریکٹسز ہیں، ایک ہے تھنکنگ کویسچن اور دوسرا ہے تھنکنگ ٹاسک، یعنی پریکٹس نمبر 9 ہے تھنکنگ کویسچن، یعنی بچوں کو سوچنے والے سوالات پوچھنا، یعنی پڑھائے جانے والے مواد کے متعلق مختلف نوعیت کے سوالات پوچھے جائیں، یعنی ان کے بچوں سے ایسے سوالات پوچھے جائیں جو ان کے اندر تھنکنگ سکلز کو ڈیولپ کریں اور وہ اس مواد سے ریلیٹڈ بھی ہوں، تاکہ اس چیز کا بھی آئیڈیا ہو سکے کہ بچوں کو اس مواد کے متعلق کتنا علم ہے۔ نیکسٹ ہے جی ٹیچر پرووائڈس تھنکنگ ٹاسک، یعنی اس کا مقصد یہ ہے کہ بچوں کو ایسا ٹاسک دیں جو ان کی حاصل کردہ معلومات اور علم کو صحیح طریقے سے استعمال کرنے میں مدد کرے۔ اس سے بچوں کے اندر کریٹیکل تھنکنگ کی سکل ڈیولپ ہوتی ہے اور بچے حاصل کردہ علم کو عملی طور پر استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ سو کریٹیکل تھنکنگ جو ہے وہ بیسیکلی بہت ضروری ہے۔ تو تھنکنگ کویسچنز اینڈ تھنکنگ ٹاسک جب ٹیچر جو ہے وہ کلاس روم کے اندر یوز کرتا ہے، ان دو پریکٹسز کو یوز کرتا ہے، تو بچوں کی اوور آل کریٹیکل تھنکنگ جو ہے وہ ڈیولپ ہوتی ہے۔ لاسٹ ون از کلاس روم کلچر۔ کلاس روم کلچر کیا ہے؟ یعنی ٹیچر جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کی جو نیڈز ہیں ان کو رسپونڈ کرتا ہے۔ اب ایک کلاس کے اندر اسٹوڈنٹس کی 3 طرح کی بیسک نیڈز ہو سکتی ہیں، ایک ہے ریسورس نیڈز، دوسری ہے فزیکل نیڈز، اینڈ تھرڈ ون از سائیکولوجیکل نیڈ۔ یعنی ریسورس نیڈ کیا ہے؟ بچے کے پاس کاپی نہیں ہے، چھوٹے بچے ہیں ان کے پاس کاپی نہیں ہے، پینسل نہیں ہے، یا کوئی رائٹنگ مٹیریل نہیں ہے، تو وہ ٹیچر کو فالو نہیں کر پائیں گے، ٹیچر کے ساتھ پڑھائی میں شامل نہیں ہو پائیں گے۔ یا فزیکل نیڈز کیا ہو سکتی ہیں کہ بچے کو نظر صحیح نہیں آتا، اس کی نظر کمزور ہے اور وہ اینڈ پہ بیٹھا ہوا ہے، یا اس کو ہیئرنگ پرابلم ہے اور وہ اینڈ پہ بیٹھا ہوا ہے اور سن نہیں پاتا، یا
دو بچے آپس میں بحث کر رہے ہیں، بحث مباحثے میں مصروف ہیں، تو ان کی فزیکل نیڈ ہے کہ ان کو وہاں سے اٹھایا جائے تاکہ وہ پڑھائی میں شامل ہو سکیں. اینڈ دا تھرڈ ون از سائیکلوجیکل نیڈس. سائیکلوجیکل نیڈز یہ ہو سکتی ہیں کہ بچہ فزیکلی تو موجود ہے کلاس میں لیکن مینٹلی وہ اپسیٹ ہے، مینٹلی وہ اویلیبل نہیں ہے. تو یہ ٹیچر کی رسپانسبلٹی ہے کہ اس سے پوچھے کہ اس کو کیا پرابلم ہے، اس کو تھوڑا اس کا مینٹلی ریلیف دے اس کو، تاکہ وہ پڑھائی کے اندر شامل ہو سکے اور فزیکلی موجود ہونے کے ساتھ ساتھ وہ مینٹلی بھی کلاس کے اندر واپس آ سکے. سو یہ 11 پریکٹسز جو ہیں اگر کوئی ٹیچر استعمال کرتا ہے تو یقیناً اس کی ٹیچنگ بہت اچھی ہو جائے گی اور وہ ایک افیکٹو ٹیچر بن جائے گا. آئی ہوپ دس ویڈیو ول بی ہیلپ فل فار یو ٹو میک یور ٹیچنگ افیکٹو. سو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ آنے والی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو فوراً موصول ہو سکیں. اللہ حافظ.